السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الحج والعمرة لله، صدق الله العلي العظيم. عزیزان گرامی، ایک مرتبہ جھوم جھوم کر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک کا تحفہ پیش کریں. پڑھی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل محمد و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایک مرتبہ آل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک کا تحفہ پیش کریں. پڑھی اللہم صلی علی سيدنا و مولانا محمد و على آل محمد و بارك وسلم صلاة و سلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله پاک قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، یعنی عمرہ اور حج کو اللہ کی رضا مندی کے لیے ادا کرو. عزیزان گرامی، حج کرنا ہر مسلمان جو مالک نصاب ہے اس پر فرض ہے، اور حج کرنے والا بندہ اللہ کے نزدیک بہت ہی مقبول و ترین ہوتا ہے اس وقت جب وہ حج کے ارکان کو ادا کرنے کے بعد صحیح سلامتی کے ساتھ جب اپنے گھر میں آتا ہے اور تمام برائیوں سے، گناہوں والے کاموں سے بچ جاتا ہے. اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ گویا کہ وہ ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے اور اسے کوئی گناہ سرزد نہیں ہوا. اب کچھ ہمارے اسلامی بھائی ہیں، مسلمان بھائی ہیں، جو صرف حج کرتے ہیں، خانہ کعبۃ اللہ شریف کا طواف کرتے ہیں، مقام ابراہیم پہ نماز ادا کرتے ہیں، مزدلفہ مینا میں جاتے ہیں، عرفات کے میدان مینا میں جاتے ہیں، اور اس کے بعد حج کے ایام ختم ہونے کے بعد فوراً اپنے شہر کو، وطن کو واپس آ جاتے ہیں، مدینہ الرسول کو نہیں جاتے ہیں، ان اسلامی بھائیوں کو ایک میسیج پہنچانا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیں، حج اگر آپ کو قبول کروانا ہے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پر انوار پہ حاضر دینا ضروری ہے، کیونکہ خانہ کعبۃ اللہ شریف کا طواف کرنا یہ فرض ہے، اور اس طواف کو قبول کروانا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک کا دیدار ہے، کیونکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا اونچا، بہت ہی اونچا مقام ہے، جس کے بارے میں خود رب کائنات ارشاد فرماتا ہے، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. اے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے اور ان کی امتیوں، یاد رکھو، حج کرنا یہ اللہ کا فرض ہے، لیکن طریقہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.